کیا طاقت کے ساتھ، حوصلے کے ساتھ، عزم کے ساتھ، سینہ ٹھوک کے فخر کے ساتھ کہ میں مہاجر ہوں، اور ہر گلی میں جا کے مہاجر کو کہوں گا کہ نہ میں ناروں کو مانتا ہوں، اور اگر یہ آبادی کے تناسب سے شیئر نہیں ملا تو جنوبی سندھ صوبے کی تحریک بھی چلاؤں گا، مہاجر بھی ہوں، ناروں کو بھی نہیں مانتا، اور آئندہ کبھی بھی زندگی میں الیکشن ہوگا 50 مرتبہ اپنا ووٹ گڈھے میں ڈالا نا، 1 مرتبہ مہاجر نام پر میں گڈھے میں ووٹ ضرور ڈالوں، ٹھیک ہے؟ یہ گلی گلی آپ نے جانا ہے۔ میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور ہم سب کو اپنی حفاظت میں رکھے اور ہمیں